अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। आलमगीर वबा के वार में कमी वाक़ई होना शुरू हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 56 अफराद कोरोना से इंतकाल कर गए, जबकि 24 घंटों के दौरान 1411 नए मरीजों की तशख़ीस हुई है। पाकिस्तान और डेनमार्क में ग्रीन पार्टनरशिप मुआहिदा हो गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, पाकिस्तान राब्ताकारी और अपने दिफा में दिलचस्पी रखता है। डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि हम तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हुकूक़ की सूरत हाल पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। भारत ने हमेशा खित्ते में बिगाड़ का किरदार अदा किया है। मुशीर कौमी सलामती कहते हैं, पाकिस्तान तालिबान की जानिब से नहीं बल्कि खित्ते में अमन और इस्तेकाम के लिए बात कर रहा है। कराची में समुद्री तूफान का खतरा टल गया। मौसम का हाल बताने वाले कहते हैं, शहर में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी रहेगा और मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये फ़ी लीटर इजाफा कर दिया। कीमत में इजाफे के बाद पेट्रोल की कीमत 123 रुपये 30 पैसे से बढ़कर 127 रुपये 30 पैसे फ़ी लीटर की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। कौमी परचम कायदे-आज़म तस्वीर की बेहुरमती पर सजाएं बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया गया। 5 साल तक कैद या कम से कम 50,000 रुपये जुर्माना या दोनों सजाएं दी जा सकेंगी। कालादम तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी को रिहा करने का हुक्म। साद रिजवी को नज़रबंदी के बाद 14 मुख्तलिफ मुकदमात में मुलव्विस किया गया। वकील साद रिजवी ने अदालत में मौक़िफ़ पेश कर दिया। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज पर फ़र्द जुर्म आयद। नुसरत शहबाज खुद पेश नहीं हुई, उन पर प्लेडर के ज़रिए फ़र्द जुर्म आयद की गई। कनाडा में मुकामी कबाइल से इज़हार यकजहती के लिए सच और मुफाहमत का दिन मनाया गया। ट्रूडो कहते हैं कि हम मुकामी कबाइलों का एहतराम करते हैं। इस दिन के मौके पर वफाकी हुकूमत की जानिब से आम तातिल का ऐलान किया गया था। कनाडा में कारोबारी हलकों का कोरोना वायरस के सबब शुरू किए जाने वाले इमदादी प्रोग्राम जारी रखने का मुतालबा। कारोबारी बरादरी का कहना है कि हुकूमती इमदाद के सबब हमें अपने कारोबार बचाने में मदद मिली। वबाई दौर में कारोबार जारी रखना नामुमकिन हो गया था। टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान। शहरी धूप का मज़ा भी ले सकेंगे, जबकि बारिश का भी इम्कान है। हफ्ते की रात से शुरू होने वाला बारिशों का सिलसिला मंगल तक जारी रहेगा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी। मरीजों की मजमूई तादाद 16,23,992 तक जा पहुंची। हलाकतें 27,862 हो गईं। फंडिंग की कमी अफगानिस्तान में सेहत के निज़ाम को तबाही के दहाने पर धकेल रही है। रेड क्रॉस की जानिब से कहा गया है कि 20,000 से ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स अब काम नहीं कर रहे। यूरोपीय यूनियन का कहना है कि तालिबान के लिए शराइत वाज़ेह हैं, वो उन पर अमल करें। उम्रा ज़ायरीन की तादाद बढ़ाकर 1 लाख कर दी है। सऊदी वज़ारत हज की जानिब से कहा गया है कि हिफाजती तदाबीर और SOPs को भी यकीनी बनाया गया है। उम्रा और नमाज के लिए तवक्कलना ऐप से वक्त ले सकते हैं। अमरीकी रियासत टेनेसी में स्कूल में फायरिंग से तालिब इल्म ज़ख्मी। हमलावर ने गिरफ्तारी दे दी। हुक्काम ने वाक़ये की तहकीकात शुरू कर दी हैं। दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं। मुतासरा अफराद की तादाद 23,66,62,473 तक जा पहुँची, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात 47,99,731 हो चुकी हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
कोरोना वायरस से 56 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 27,785 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 12,46,538 हो गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। NCOC के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,411 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 4,31,666, सिंध में 4,57,928, खैबर पख्तूनख्वा में 1,74,017, बलोचिस्तान में 32,926, गिलगित बल्तिस्तान में 10,328, इस्लामाबाद में 1,05,516, जबकि आज़ाद कश्मीर में 34,157 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,94,35,155 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 49,049 नए टेस्ट किए गए। अब तक 11,70,590 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 3,649 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म का कहना है कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान से बातचीत चल रही है। अगर पाकिस्तानी तालिबान हथियार डाल दें तो उन्हें माफ़ कर देंगे। तुर्क टीवी को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ग्रुपों से अफ़गानिस्तान में बातचीत चल रही है और अफ़गान तालिबान उन मुज़ाकरात में मसालहती किरदार अदा कर रहे हैं। हम नहीं जानते कि TTP के साथ बातचीत नतीजा खेज होगी या नहीं। इमरान खान का कहना था कि क्योंकि मैं अस्करी हल पर यकीन नहीं रखता, हमारा हमेशा से मौक़िफ़ रहा है कि अफ़गानिस्तान का फ़ौजी हल नहीं है। TTP के कुछ ग्रुप्स पाकिस्तानी हुकूमत से बातचीत करना चाहते हैं। हुकूमत पाकिस्तान उनको गैर मुसल्लह करने के लिए उनसे बातचीत कर रही है। पाकिस्तानी तालिबान अगर हथियार डाल दें तो उन्हें माफ़ कर देंगे। TTP के जंगजू हथियार डालकर मुल्क में आम शहरी की तरह रह सकते हैं। In fact, I think some of the Pakistani Taliban groups actually want to talk to our government, for some peace, for some reconciliation, and we are in talks with some of the groups. पाकिस्तान और डेनमार्क में ग्रीन पार्टनरशिप मुआहिदा हो गया है। दोनों ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने बाहमी ताल्लुकात और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। मुलाकात में पाकिस्तान को FATF ग्रे लिस्ट से निकालने का भी जायज़ा लिया गया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने डेनमार्क के हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि डेनमार्क की जानिब से GSP+ स्टेटस पाकिस्तान को सपोर्ट करने पर मशकूर हैं। डेनमार्क के हम मनसब से अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर बात हुई है। डेनमार्क के साथ बाहमी ताल्लुकात और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने के ख्वाहां हैं। Our assessment of the situation in Afghanistan, and I also shared with him my interaction with Mr. Borrell, the High Representative of the European Union, on how EU can engage with Afghanistan and how can we collectively agree on a way forward. शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अमरीकी कांग्रेस में पेश होने वाले बिल के बारे में आगाह हैं। कांग्रेस को पाकिस्तान के किरदार को समझना होगा। अमरीका में लॉबीज और हमारे हमसाए इस बिल के पीछे हैं। We also understand that as the bill stands right now, it does not have bipartisan understanding over it. It is a bill presented by a group of Republican senators who have had a view on how the government of United States should have responded. इस मौके पर वज़ीर ख़ारजा डेनमार्क ने कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासिर होने वाला मुल्क है। हम सब के अफ़गानिस्तान में मुश्तरका मफादात हैं। नहीं चाहते कि अफ़गानिस्तान में दहशतगर्द ग्रुप दोबारा मुनज़्ज़म हो। अफ़गानिस्तान में औरतों और बच्चों के हुकूक का दिफा करना होगा। We also discussed, and I appreciate that, the situation in Afghanistan in detail. We are, of course, deeply worried that Afghanistan become a safe haven for terrorist groups. The people of Pakistan knows the horrors of terrorism better than anyone else. Thousands in this country have died, and Pakistan is a very important country in the region. So we had a frankly good discussion on how to deal with the new Taliban regime, how it can become the government in Afghanistan become more representative, inclusive.
مشیر قومی سلامتی معید یوسف نے کہا ہے کہ مستحکم افغانستان خطے میں امن کے لیے ناگزیر ہے اور اس کے لیے روس، پاکستان اور چین افغانستان میں مثبت اور فعال کردار ادا کر سکتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مشیر قومی سلامتی معید یوسف نے کہا کہ ہندوستان نے ہمیشہ خطے میں بگاڑ کا کردار ادا کیا ہے۔ عالمی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف کا کہنا تھا کہ افغانستان گزشتہ 4 دہائیوں سے حالت جنگ میں ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ کہا کہ افغانستان کا سیاسی حل ہونا چاہیے۔ ہم ماضی میں 50 لاکھ سے زائد مہاجرین کی میزبانی کر چکے ہیں۔ مشیر قومی سلامتی نے کہا کہ پاکستان ایک مستحکم اور پرامن افغانستان دیکھنا چاہتا ہے۔ پاکستان طالبان کی جانب سے بات نہیں کر رہا بلکہ خطے میں امن اور استحکام کے لیے بات کر رہا ہے۔ بھارت نے ہمیشہ خطے میں بگاڑ کا کردار ادا کیا ہے اور جعلی خبر کا استعمال کرتے ہوئے وادی پنجشیر پر جھوٹے بیانیے کو آگے بڑھایا۔ مستحکم افغانستان خطے میں امن کے لیے ناگزیر ہے اور اس کے لیے روس، پاکستان اور چین افغانستان میں مثبت اور فعال کردار ادا کر سکتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بحیرہ عرب میں بننے والے سمندری طوفان کا رخ مسقط کے ساحل کی طرف ہو گیا، جس کے باعث کراچی میں طوفانی بارشوں کا امکان بھی کم ہو گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یو ایس جوائنٹ ٹائفون وارننگ سینٹر پرل ہاربر کی جانب سے جاری کردہ تازہ ترین صورتحال کے مطابق سمندری طوفان کراچی سے دور ہو رہا ہے، تاہم سسٹم کے مطابق طوفانی بارش کا امکان بلوچستان کی ساحلی پٹی پر ہو سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق طوفان کی شدت میں کمی کے باعث شہر میں بوندا باندی کا سلسلہ جاری رہے گا، تاہم دوپہر تک موسلا دھار بارش کا بھی امکان ہے۔ دوسری جانب کراچی میں رات بھر وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہا، جس کے باعث مختلف شاہراہوں پر پانی جمع ہو گیا ہے، جبکہ کراچی میں اربن فلڈنگ کے خدشے کے پیش نظر سندھ حکومت نے عام تعطیل کا اعلان کیا۔ ادھر محکمہ تعلیم سندھ نے بھی صوبے میں تمام سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ جامعہ کراچی نے تمام امتحانات بھی منسوخ کر دیے اور نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے فی لیٹر اضافہ، جبکہ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے فی لیٹر، مٹی کے تیل کی قیمت میں 7 روپے اور لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 8 روپے سے زائد اضافہ کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے۔ قیمت میں اضافے کے بعد پیٹرول کی قیمت 123 روپے 30 پیسے سے بڑھ کر 127 روپے 30 پیسے فی لیٹر کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گئی ہے۔ قیمتوں میں اضافے کے بعد ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 120 روپے 4 پیسے سے بڑھ کر 122 روپے 4 پیسے، مٹی کے تیل کی قیمت 92 روپے 26 پیسے سے بڑھ کر 99 روپے 31 پیسے، جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت 90 روپے 69 پیسے فی لیٹر سے بڑھ کر 99 روپے 51 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ دوسری طرف وزیر خزانہ شوکت طرین نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ عالمی قیمتوں میں اضافے کے باعث پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، لیکن پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں خطے میں ابھی بھی کم ہیں۔ لیوی میں کمی سے عوام کو ریلیف فراہم کیا گیا اور حکومت کو 2 ارب روپے کا اضافی بوجھ برداشت کرنا پڑا۔ پیٹرول کی پرائس 4 روپے کر دی، ڈیزل کی 2 روپے کر دی۔ اس سے حکومت کو 2 ارب روپے کا جو ہے وہ نقصان ہوا۔ مطلب ہے کہ حکومت کو پیسے آئے نہیں، پیسے گئے۔ اور یہ قیمتیں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز جو ہیں وہ بڑھ گئیں۔ آپ کی جو کروڈ کی پرائس ہے وہ جو $42 تھی جنوری فیبرری میں، وہ $80 پہ چلی گئی۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن اراکین نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر احتجاج کرتے ہوئے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ خواتین ارکان نے اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر نعرے بازی کی، جس کے بعد اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کر لیا۔ خواتین ارکان نے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے گلی گلی میں شور ہے، عمران خان چور ہے کے نعرے لگائے۔ ڈپٹی اسپیکر نے اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا۔ سینٹ داخلہ کمیٹی نے قومی پرچم اور قائد اعظم کی تصویر کی بے حرمتی پر سزائیں بڑھانے کا بل منظور کر لیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سینٹ داخلہ کمیٹی نے قومی پرچم اور قائد اعظم کی تصویر کی بے حرمتی پر سزائیں بڑھانے کا بل منظور کر لیا۔
قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی برائے خصوصی افراد کی ذیلی کمیٹی کی کنوینر منزہ حسن نے اجلاس میں وزارت تجارت و صنعت کو ہدایت کی کہ وہ خصوصی افراد کے لیے ایسی گاڑیاں منگوانے کی اجازت دی جائے جس سے ان افراد کو سہولیات مل سکے۔ علاوہ ازیں چیئرمین محسن عزیز کی زیر صدارت اجلاس میں سینٹ داخلہ کمیٹی نے قومی پرچم اور قائد اعظم کی تصویر کی بے حرمتی پر سزائیں بڑھانے کا بل منظور کر لیا۔ بل کے مطابق قومی پرچم اور قائد اعظم کی تصویر کی بے حرمتی یا سرکاری املاک سے غیر مجاز طور پر جان بوجھ کر اتارے جانے پر 5 سال تک قید یا کم سے کم 50,000 روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکیں گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے کالعدم تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کی دوبارہ نظر بندی کالعدم قرار دیتے ہوئے رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ نے کالعدم تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کے چچا امیر حسین کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی و صوبائی حکومت، چیف سیکریٹری، ہوم سیکریٹری پنجاب، آئی جی پنجاب پولیس، ڈی سی لاہور اور سی سی پی او کو فریق بنایا گیا۔ اسپیشل سیکریٹری ہوم عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف پیش کیا کہ سعد رضوی کو نظر بندی کے بعد 14 مختلف مقدمات میں ملوث کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے ریویو بورڈ نے بھی نظر بندی میں توسیع کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ درخواست گزار کی جماعت مکمل مذہبی جماعت ہے جس کا ملکی سیاست سے کوئی تعلق نہیں، جبکہ حکومت نے سیاسی بنیادوں پر درجنوں رہنماؤں کو گرفتار کیا اور نقص امن عامہ کے تحت نظر بند کر دیا۔ عدالت نے فریقین کے وکلاء کی دلائل سننے کے بعد تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ سعد رضوی کی نظر بندی کالعدم قرار دے دی۔ احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ ریفرنس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ عدالت میں نصرت شہباز خود پیش نہیں ہوئیں۔ عدالت نے ان پر وکیل کے ذریعے فرد جرم عائد کر دی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ ریفرنس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ احتساب عدالت لاہور میں شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ جات سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز پر فرد جرم عائد کر دی۔ نصرت شہباز خود پیش نہ ہوئی اور ان پر پلیڈر کے ذریعے فرد جرم عائد کی گئی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر نیب کے گواہوں کو طلب کر لیا، جبکہ شہباز شریف کی حاضری سے معافی کی درخواست منظور کر لی۔ کیس کی سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔